یہ زندگی اصل زندگی نہیں ہے بلکہ موت کے بعد والی جو زندگی ہے وہ اصل زندگی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ اے لوگ, موت سے کبھی بھی کوئی ٹکر نہیں لے سکا, نہ کوئی بچ سکا, تو موت تو سب پر آنی ہے. زندگی گزار